अभी मौजूदा सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट वाला मामला है, डेडलाइन से मुतालिक बात कर लेते हैं। हमारे पास पीटीआई के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब, उनको हम खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच अली भाई, बहुत शुक्रिया एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। आई होप आपकी ईद बड़ी अच्छी गुजरी होगी। अली भाई, ये जो शुरू में हम ज़रूर चाहेंगे बात का आगाज़ कीजिएगा, और सवात हमले के हवाले से भी डेफिनेटली हम ज़रूर चाहेंगे कि आप एक कमेंट दें। ये जो फिर से वाक़यात, हम सब अपनी सियासतों में उलझे हुए हैं और इस तरह के जो वाक़यात हैं वो फिर सामने आने लग गए, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो गुज़िश्ता हो गई ईद आप सबको बहुत मुबारक, और रमज़ान काफ़ी हद तक बखैरियत खूबी गुजरा। हालांकि सियासी टेम्परेचर तो हाई रहा, लेकिन बड़ी हद तक पुरअमन था। कुछ वाक़यात के अलावा मुफ्ती शकूर साहब फोत हुए एक हादसे में, इनकी अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। ईद पे मैं अपने इलाके में था और लोगों में ज़ाहिर है ईद की खुशी होती है। खुशी की बात ये थी कि इस बार ईद पूरे मुल्क में एक दिन हुआ, तो वो एक अच्छी बात थी। आज इस दफा ईद में कोई भी इलाका ऐसा नहीं था, एक दो का कुछ होगा, लेकिन पूरे मुल्क में एक ईद थी। लेकिन ईद की खुशियां ईद के तीसरे दिन शाम को गहना गई, जब सवात के इलाके से ये बहुत ही अफसोसनाक खबर आई, जिसमें हमारे पुलिस के जवान और वो भी CTD के शहीद हुए कबल के इलाके में। और जो थाना है, इनिशियल रिपोर्ट्स तो ये आई कि दहशतगर्द हमला है, उसके बाद पुलिस का एक और व्यू है। मेरे ख्याल में इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि असल हकीकत सामने आए कि हुआ क्या था, क्या ये कोई दहशतगर्द हमला है या ये जिस तरह पुलिस वहाँ की लोकल कह रही है। बहरहाल जो भी है अफसोसनाक वाक़या है, क्योंकि ईद के दिन शाम को वो लोग जो आपकी मेरी हिफाजत करते हैं, तो उनकी माओं के पास एक बार फिर उनके बेटों के जनाजे गए हैं। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और अल्लाह ताला हमारे मुल्क को बिलुमूम लेकिन सवात को बिलखुसूस पुरअमन करे। सवात ने बड़ी कीमत चुकाई है इस मुल्क के अमन की, जिस तरह ट्राइबल बेल्ट ने चुकाई है। और इलाका भी मुराद सईद साहब का और फॉर्मर हमारे चीफ मिनिस्टर जनाब महमूद खान का इलाका है। और मुराद सईद साहब के हवाले से कुछ जो है कुछ ऐसी धमकी आमेज चीज़ें भी सामने आ रही हैं, उस पर भी मैं उसकी मजम्मत भी करता हूँ। और मैं हुकूमत से भी ये पुरजोर इस्तदा रखता हूँ कि मुराद सईद साहब जो हैं एक फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर तो हैं ही, लेकिन हमारी जमात के मेन आदमी हैं और नौजवानों की होप हैं। तो इस तरह से इन चीज़ों की इसका तदारुक होना चाहिए, देखा जाना चाहिए कि ये क्या सिलसिला चल पड़ा है। क्योंकि इस ईद में भी सवात में बे इंतहा जो है सयाह आए, और सवात के लोग जो हैं सिर्फ सवात के नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ सयाहत करने आते हैं। पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड एशिया का इसको कहा जाता है। और एक अगर हम इन इलाकों को पुरअमन कर लें 100%, और यहाँ पे जिस तरह अल्लाह के करम से हमारे दौर में सियाहत आगे बढ़ी और इस ईद पे भी लोग आए हैं, तो ये सिर्फ हमारी सयाहत ही इतना बड़ा इंडस्ट्री है जो पाकिस्तान के माशी इंजन को आगे ले जा सकती है। लेकिन इस तरह के वाकयात वाकई बहुत बड़ा डिस्करेजिंग है बहुत सारे लोगों सबसे ज्यादा इस पे जी। लेकिन इस ईद पे हम अपने उन शहीदों की माँ और उनके वालिदैन के साथ इज़हार हमदर्दी भी करते हैं, इज़हार अफसोस भी करते हैं, और इस अज़म का भी अदा करते हैं। पूरा मुल्क इस तरह के वाकयात के खिलाफ है और हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अमन हो। बाकी जहाँ तक सियासी टेम्परेचर की आपने जो बात की, इब्तिदाई आपने काफ़ी तवील रखा और काफ़ी अपने अच्छा अहाता भी किया। कल मैंने इस पे तफसीली बात भी की थी और आपके प्रोग्राम में भी ये कह रहा हूँ कि मेरे ख्याल में इस ईद पे कुछ लोगों ने ज़रूर सोचा होगा कि क्योंकि जब आप अपने रूटीन के काम से फारिग होते हैं और अपने घरों में या इलाकों में होते हैं, तो आप कुछ ना कुछ जरूर सोचते हैं। मेरे ख्याल में वक्त आ गया है कि जो हुआ तो अब उसको वापस तो नहीं कर सकते। एक साल एक तनज़्ज़ुली, एक पस्ती का, एक तबाही का सफर था, जिसमें हर तरह की तबाही हमने देखी। अरशद शरीफ की शहादत भी देखी, इसमें इदारों की दराजाती लड़ाई भी देखी, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ पार्लियामान को यूज किया गया, और इस दौर में हमने हमारी माशी इन्हितात भी देखी, इकॉनमी हमारी तबाही का शिकार रही। और इसके साथ साथ सियासी कारकुनों पे जिस तरह तशद्दुद किया गया, अली अमीन गंडापुर के साथ जो हुआ, बाकी जितने हैं, स्वाति साहब के साथ, गिल साहब के साथ, बहुत सारे हैं। तो ये जो सारा हो रहा है, जो सहाफ़ी बरादरी के साथ हो रहा है, तो अब मेरे ख्याल में एनफ इज एनफ। अब इस पे बैठक होनी चाहिए। और जो आपने मुज़ाकरात की बात की है, देखिए मुज़ाकरात में मैं आपको एक बात बताऊं, मुज़ाकरात में तुंद और तेज बयान भी आएंगे और मामलात आगे भी बढ़ेंगे। तो हमें सबको कोशिश करनी चाहिए कि मामलात आगे बढ़ें और किसी नुक्ते पे इकट्ठे हों। सुप्रीम कोर्ट ने तो 14 मई की डेट दे दी है। अब आइडियल तो ये है कि
اور ایک وقت میں ہو. ادروائز پنجاب کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کر دیا ہے. وقت تو انہوں نے اس لیے دیا ہے کہ اگر واقعی سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں کہ ایک وقت میں الیکشن ہو تو پھر آپ مذاکرات سے اس کا کوئی ڈیٹ جو ہے وہ نکال لیں. تو یہ والا ہفتہ یہ جو ابھی چل پڑا ہے, آج سے تو ظاہر چھٹی ہے لیکن سیاستدانوں کی چھٹی ویسے نہیں ہوتی, رابطے ان کے رہتے ہیں. تو کل کا دن ہے اور یہ ویک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اس ہفتے میں کوئی نہ کوئی بریک تھرو کی طرف ہم جائیں اور یہ معاملہ الیکشن پہ نپٹے, کیونکہ اس سے اور ادھر ادھر ہوں گے تو یہ خرابی مزید بڑھے گی, مزید کمپلیکیٹ. اچھا علی بھائی, یہ جو ابھی ہم پہلے تو ضرور آپ نے یہ جو کامنٹ جو کیا, لیکن دوسری جانب یہ جو آڈیو لیکس کا معاملہ ہے, مطلب یہ ایک پستی کا ایک نیا معیار ہم نے سیٹ کر دیا ہے. ہماری جو گفتگو ہے, جی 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 دیکھیں جہاں تک میں نے دیکھا, میں تو زیادہ نہیں جانتا, لیکن عدالت میں ان کو دیکھا جو سٹینڈ لیا ہے چیف جسٹس صاحب نے, عمر عطا بندیال صاحب نے, تو اس شخص نے تو اپنے نام کی لاج رکھی ہے عمر کی. یہ تو کھڑا ہو گیا ہے کانسٹیٹیوشن کے لیے, اور اس کے ساتھ جو ہے سپریم کورٹ کے سینئر ججز اور تمام لائر کمیونٹی اور جو سیاسی کارکن ہیں وہ سب اس کے ساتھ کھڑے ہیں کہ یار ملک میں آئین کی پاسداری ہونی چاہیے. جتنے کچھ ہمارے سینئر کچھ ججز جو ہے, جو لوگ کہتے ہیں کہ کوئی دوسرا ان کا گروپ ہے, خدا نخواستہ میں نہیں سمجھتا کوئی گروپ ہے, لیکن ان کے نقطہ نظر میں اگر فرق ہے تو وہ یہ نہیں ہے کہ الیکشن آپ 224 آرٹیکل کے تحت 90 دن میں نہ کریں. ان کا صرف نقطہ نظر کا فرق, لاہور ہائی کورٹ میں آلریڈی کیس ہے تو آپ اس کو ابھی یہاں ٹیک اپ نہ کریں. باقی ایک بات کے سب ایک پیج پہ ہیں کہ 90 دن میں الیکشن ہو. بالکل. تو اب اگر اس طرح کے سٹینڈ جو ہے چیف جسٹس صاحب نے لیا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے آڈیو لیکس اگر نکلتی ہیں تو ایسے لوگ اپنے سٹینڈ سے پیچھے ہٹیں گے؟ دوسری چیز یہ دیکھیں ہر لوگوں کے گھروں میں ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں, جو سیاست دان ہیں ان کے گھروں میں بھی باتیں ہوتی ہیں, فیملیز والے باتوں کا اثر لیتے ہیں, جو ان کے فیملی ہیڈز یا جو اگر کسی پولیس افسر کے گھر والے ہیں اور پولیس افسر کسی جگہ پہ کسی دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہے یا تھانے میں ڈیوٹی کر رہا ہے تو اس کے گھر میں لازم اس سے متعلق باتیں ہوتی ہیں, ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں. گھروں میں کیا نہیں ہوتا. اگر ہم, یہ بات میری یاد رکھیے, اگر ہم نے پرائیویٹ لائف کو پبلک اس میں آئی میں لانا شروع کر دیا تو پھر اس کی روک کہیں نہیں ہے. میرا سوال بھی یہی تھا, میرا سوال بھی یہاں پہ یہی تھا کہ یہ جو ہم اخلاقی جی اگر آپ دیکھیں, اور اگر بات اس پہ آ گئی ہے کہ ماؤں بہنوں اور خواتین کے آڈیو لیکس کرنے شروع کر دیے ہیں, پھر میرا ان کو مشورہ ہے کہ مقابلہ کرنا چھوڑ دیں. بالکل, میں یہی چاہ رہی ہوں کہ اگر ہماری گھر کی اب خواتین بھی چاہے وہ سیاست میں دو کہ وہ ان کا تعلق تو کسی فیملی سے ہے نا, تو یہ سارے ہم نے جو حربے سیاست کے اندر دیکھنا شروع کر دیے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب ایک نیا ہم کوئی بار سیٹ کرنے لگے ہیں کہ یہ میں نے ایک بات کی تھی, ہاں جب انہوں نے خان صاحب کی گھریلو زندگی کو ٹارگٹ کیا, ان کی نکاح کو لے کے پتہ نہیں کیا کیا لغویات سے یہ لوگ لے کے آئے, تو میں نے ایک بات کی تھی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی مخالف دے نا جس سے آپ کا مقابلہ ہو تو وہ کم از کم ظرف والا ہو. اعلیٰ ظرف مخالف اللہ دے, دشمن بھی اعلیٰ ظرف ہونا چاہیے. حالانکہ ہم تو اپنے سیاسی مخالفین کو دشمن نہیں سمجھتے, لیکن جس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں یہ بہت ہی کم ظرفی کا مظاہرہ ہے, اور گھروں میں ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں. اگر اس کو پبلک آئی میں لے کے آ جائیں گے, دیکھیں آپ کی فیلڈ میں بے شمار باتیں ہوتی ہیں آف دا ریکارڈ, اگر آف دا ریکارڈ آن دا ریکارڈ آ گیا تو جتنے سارے بڑے معاملات خراب ہو جائیں گے علی بھائی, ہم تو نہیں افورڈ کر سکتے آف دا ریکارڈ آن دا ریکارڈ والا معاملہ. اچھا علی بھائی, دوسری جانب یہ جو مذاکرات والا معاملہ ہے, اٹس گڈ کہ تحریک انصاف نے پہلے انیشیٹ بھی کیا تھا اور معاملات کی جانب گئے بھی تھی, لیکن انفارچونیٹلی یہ جو مذاکرات ہے اس پہ خان صاحب کے کچھ اچھے جو کہ خیالات نہیں ہیں حکومت کو لے کے. ان کے مطابق یہ حربے ہیں اور ان حربوں کے استعمال سے یہ صرف الیکشن میں ڈیلے چاہتے ہیں. سو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر مذاکرات کی طرف انیشیٹ کرتی بھی ہے حکومت تو صرف کیا یہ ٹیکٹ ہوگا ان ڈیلیز کو لے کر, یا واقعی اب کوئی جو ملکی حالات ہیں یا سچویشن ہے اس میں ٹیبل ٹاک مذاکرات ہی ایک آپشن ہے, تبھی الیکشن کی جانب ہم جا سکتے ہیں؟ دیکھیے دو آپشن ہے. ایک آپشن ہے کہ جو لا کا کورس ہے, اٹس لائک بگ 12 ویلر جو ہوتا ہے, جب چل پڑتا ہے تو وہ تو چل پڑا ہے. وہ تو سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق 14 مئی کی ڈیٹ آ گئی ہے, وہ الیکشن ہو جانا ہے. اور وہ اگر یہ سیاستدان کسی نقطے پہ اکٹھے نہ ہوئے تو چند مہینے بعد پھر قومی اسمبلی کا آ جانا ہے, لیکن اس میں یہ ہوگا کہ بیچ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کا الیکشن ہو جانا ہے.
اس میں وہ آئیڈیل سچویشن نہیں ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے پنجاب میں جب ایکشن ہوگا پورے ملک میں نہیں ہوگا، جو پنجاب جیتے گا اس کا پورے ملک پہ اثر یہ ہوگا. میں انتظامی بات نہیں کر رہا، میں سیاسی بات کر رہا ہوں کہ جو نارمل بات نہیں ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ جو پنجاب جیتتا ہے تو وزیر اعظم اس کا آتا ہے، تو پنجاب میں تو اللہ کے کرم سے ہمیں لگتا ہے ہمارے اچھے چانسز ہیں اللہ کے حکم سے. تو یہ تو بڑا ہی عجیب سا اس طرف اگر حکومت جا رہی ہے کہ نہیں میں نہ مانوں. دوسرا آپشن یہ ہے کہ یہ بیٹھیں، اور شروع میں آپ کو بات کی کہ کچھ لوگ سخت بات کریں گے، لیڈرشپ لیول سے بھی آئے گی، کچھ تحفظات کا اظہار بھی ہوگا. جو خان صاحب نے کچھ تحفظات کا اظہار بھی کیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ چیئرمین عمران خان نے مذاکرات کی بات تو سب سے پہلے انہوں نے کی ہے. تو انہوں نے اجازت دی ہے تو ہماری کمیٹی بنی ہے. کمیٹی ان کی اجازت سے اسد عمر صاحب نے بنائی ہے. تو اگر عمران خان نے مذاکرات خان صاحب نے نہیں کرنے تو انہوں نے کمیٹی تو پھر نہیں بنانی تھی. تو مذاکرات ہم چاہتے ہیں لیکن اس کے لیے ماحول بنے، اور ظاہر ہے آپ ایک لیول سے سٹارٹ کرتے ہیں، بیچ میں پھر بات ہوتی ہے. جو بھی مذاکراتی ٹیم کے لوگ ہیں ان کو میری درخواست ہوگی، میں تو نہیں ہوں اس میں لیکن ان کو میری درخواست ہوگی، آپ میدانی جنگ میں بھی جب دو ملک لڑ رہے ہوتے ہیں مذاکرات چل رہے ہوتے ہیں، آپ اپنی بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو مذاکراتی ٹیمیں ہیں ان کو اس عید میں بھی کوئی بریک تھرو کی طرف جانا چاہیے تھا. ہماری عید ملنا یا اور جو ہماری عید کی روٹین ایکٹیویٹیز ہے اس سے زیادہ اہم یہ کام ہے کہ قوم کو اس مشکل سے نکالیں. تو ان کو میرے خیال میں، اور میرا اطلاعات نہیں ہے لیکن میرا گمان ہے کہ عید میں بھی ان کے رابطے رہے ہوں گے.